अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम डोगर और आप देख रहे हैं सोच अपनी अपनी यूट्यूब चैनल। तो आज मैं बात करूंगा आटा चीनी बहरान में शाया होने वाली इब्तदाई रिपोर्ट और उसके अगले इक़दामात क्या होने जा रहे हैं, और ये रिपोर्ट शाया होने के बाद गहरी दोस्ती दुश्मनी में बदलने जा रही है। इमरान ख़ान और जहांगीर तरीन के दरमियान कैसे हालात पैदा होंगे। जहांगीर तरीन साहब ने अपना एक पत्ता शो कर दिया है जो मैं आपसे अब डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले मैं आटा चीनी बहरान पर बात करना चाहूँगा, जो कि आप दोस्तों को इल्म होगा कि 25 मार्च को उसकी रिपोर्ट पब्लिश होनी थी, जबकि कमीशन ने 3 हफ्तों का टाइम मांगा, जिस पर वफाकी काबीना ने सोच विचार के बाद 3 हफ्तों का टाइम दिया। और टाइम देने के बाद जो अब मौजूदा अपडेट्स मुख्तलिफ ज़राए से मेरे पास पहुंची हैं, वो ये हैं कि आटा चीनी बहरान का जो कमीशन है उसका इंचार्ज वाजिद ज़िया साहब हैं। वही वाजिद ज़िया साहब जिन्होंने पनामा लीक्स में इन्वेस्टिगेशन की और सिटिंग प्राइम मिनिस्टर और सिटिंग सीएम शहबाज शरीफ, मरियम सफ्दर और बहुत से सियासतदानों को ज़ाती हैसियत में तलब किया, बुलवाया, उनसे सवालात पूछे, सवालनामे दिए और उनके जवाबात तलब किए। तो इसमें अब वाजिद ज़िया साहब सेम इसी तरह की पनामा की तर्ज की इन्वेस्टिगेशन करने जा रहे हैं। उन्होंने सवालनामे तैयार कर लिए हैं इन 3 हफ्तों में ही। और इब्तदाई रिपोर्ट में जिन मिल्ज़ मालकान के नाम आए थे समेत जहांगीर तरीन साहिब, उन सब को कमीशन में ज़ाती हैसियत में बुलवाया जाएगा, उनसे सवालात पूछे जाएंगे। और उसमें वह यह है कि कमीशन ने नैब से भी तहकीकाती रिपोर्ट्स ले ली हैं, और वो रिपोर्ट्स जो पनामा में नैब ने इन्वेस्टिगेशन की थी ताकि उससे भी मदद ली जा सके। और कुछ दफातर पर छापे मारकर डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो कमीशन ने अपने कब्ज़े में कर लिए हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इमरान ख़ान और जहांगीर तरीन के दरमियान हालात कैसे हो सकते हैं। और उसका एक वाज़ेह सबूत भी वो सामने आया है। सीनियर सहाफ़ी हैं सुहेल वड़ैच साहब, जिन्होंने एक कॉलम लिखा जिस पर काफ़ी बहस हो रही है मुख्तलिफ़ हलकों में। वो उस कॉलम में उन्होंने जो इंकशाफ किया वो ये था कि बुशरा बीबी से जो रवाबत थे इमरान ख़ान साहब के, उनसे मुतल्लक मानिका ख़ानदान से 2 लोग आए और उन्होंने जहांगीर तरीन साहब से कहा कि आप इमरान साहब को हमारा ये पैगाम पहुंचा दें कि वो बुशरा बीबी से अपने रवाबत कम करें। तो इस तरह की बात थी जिस पर जहांगीर तरीन साहब ने ओन चौधरी से कहा कि आप ये बात लेकर इमरान ख़ान साहब के पास जाएं और उन्हें इनका पैगाम दें। ओन चौधरी साहब गए इमरान ख़ान साहब के पास और इमरान ख़ान साहब से ये सारा मामला डिस्कस किया, जिस पर इमरान ख़ान साहब ने कमेंट्स दिए कि आप जहांगीर तरीन साहब से कहें कि ये लोग ठीक नहीं हैं, इनकी किसी बात पर तवज्जो ना दी जाए या इनसे राब्ता ना रखा जाए। तो ये बात वाज़ेह है, साबित है कि जो बातें इमरान ख़ान साहब अपनी फैमिली की या निजी या ऑफ द रिकॉर्ड जो गुफ्तगू जहांगीर तरीन साहब से करते थे, उनमें से एक बात ये उन्होंने की है। वो जो भी बातें होती थीं वो 2-3 लोगों के दरमियान में होती थी
آف دا ریکارڈ ہوتی تھیں وہ منظر عام پر نہیں آتی تھیں۔ یہ بات سہیل وڑائچ صاحب نے ڈیفینیٹلی اس کو انہی 3 لوگوں میں سے کسی ایک نے کی ہے، اور وہ یقیناً جہانگیر ترین صاحب ہیں جو اپنا پتہ شو کر رہے ہیں اور یہ انڈیکیٹر دے رہے ہیں عمران خان صاحب کو کہ اگر میرے خلاف کوئی کارروائی ہوئی تو میں بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ تو یہ تو دوستو میں اپنی طرف سے یہ رائے دینا چاہ رہا ہوں کہ عمران خان کو ہمیشہ اس کی نجی زندگی پر تنقید کی جاتی رہی، اور ابھی بھی یہ جو پتہ شو کیا گیا ہے سہیل وڑائچ صاحب کے تھرو، یہ بھی ان کی نجی لائف پر ہے۔ تو نجی لائف میں اور انسان کی جو پریکٹیکلی لائف ہوتی ہے اس میں بہت سارا فرق ہوتا ہے۔ تو کیا جہانگیر ترین صاحب بھی پنڈورا باکس کھولیں گے ان کی نجی لائف کا، یا کیا باتیں وہ سامنے لائیں گے؟ کیونکہ یہ تو طے ہو چکا ہے کہ کمیشن واجد ضیاء کی سربراہی میں انویسٹیگیشن پاناما کے لیول پر کرنے جا رہا ہے، اور اس میں سوال و جواب کیے جائیں گے۔ اس میں امید کی جا رہی ہے کہ جو ذمہ دار ٹھہرے گا اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ تو اس میں آگے چل کے دیکھتے ہیں۔ میرا ذاتی یہ خیال ہے کہ جہانگیر ترین صاحب سیاست کے میدان میں بھی اتریں گے اور اپنے قریبی دوست کی مخالفت میں اپنے تمام پتے شو کروائیں گے۔ جیسا کہ آپ نے سنا ہوگا کہ جو شہباز شریف ہیں وہ بھی کسی کے بلانے پر آئے وزیر اعظم بننے کے لیے، اور جب وہ یہاں پر آئے تو انہوں نے کرونا کا حل جو بتایا آتے ہی کہ آپ امیر شکیل الرحمان کو رہا کر دیں۔ تو یہ ساری باتیں چلی ایک دفعہ جب جہانگیر ترین صاحب نے کچھ باتیں آن دا ریکارڈ آ کر میڈیا پر کی، تو اس کے بعد کافی واویلا اٹھا کہ جی عمران خان صاحب کی حکومت جا رہی ہے، عمران خان صاحب کی جگہ پر فلاں فلاں یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ پاک فوج ایک پیج پر ہیں، اور جو عمران خان صاحب کا پہلے دن کا جو بیانیہ ہے کرونا وائرس کے حوالے سے، آپ ان کی مستقل مزاجی دیکھ لیں کہ آج بھی وہی بیانیہ ہے، اور وہ ان کا وہ جو بیانیہ ہے میں سمجھتا ہوں پوری دنیا کے لیے وہ ایک مثال بن چکا ہے۔ پوری دنیا میں جہاں پر سخت لاک ڈاؤن ہے وہاں پر عوام کی طرف سے احتجاج کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پوری دنیا کو، مغربی ممالک کو، حتیٰ کہ سندھ نے سخت لاک ڈاؤن کیا اور اب وہ پھنس چکا ہے۔ اگر وہ لاک ڈاؤن نرم کرتا ہے تو عمران خان کا جو بیانیہ ہے اس کی وضاحت وہ کر دے گا۔ اب وہ سیاسی بیان دے رہے ہیں، کرونا وائرس پر بھی سیاست کر رہے ہیں۔ تو یہ اب آئندہ آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں کہ کمیشن کی جو انویسٹیگیشن ہے جب وہ آخری مراحل میں پہنچتی ہے تو حالات کس حد تک بگڑتے ہیں ان دونوں شخصیات کے درمیان۔ لیکن میں آخری بات آپ سے یہ کروں گا کہ جس طرح کے تعلقات جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ عمران خان صاحب کے تھے، ان کے پاس 2 چوائسز تھیں، یا تو وہ اپنا پرسنل تعلق اور اپنا پرسنل ریلیشن رکھ لیتے، یا پھر عوام کے وسیع تر مفاد میں یہ آٹا چینی بحران کی رپورٹ اس پر کمیشن بناتے اور اس کو شائع کرتے۔ تو انہوں نے وہی کیا جو وہ قوم سے وعدہ کرتے آئے ہیں۔ انہوں نے اپنی دوستی، اپنے تعلق، اپنی ذات کو اہمیت نہیں دی، انہوں نے اہمیت دی تو عوام کے وسیع تر مفاد میں دی۔ اس میں اپوزیشن کی طرف سے الزام لگایا گیا کہ یہ تو جی عمران خان صاحب نے خود سبسڈی دی تھی، یہ کیا تھا، تو یہ باتیں یقین کرنے والی نہیں ہیں۔ تنقید کرنے والے تنقید کرتے رہیں گے،
لیکن اندر کی بات کا، حقیقت کا سب کو پتہ ہوتا ہے۔ تو آج میں جسٹ آٹا چینی بحران پر بات کرنا چاہ رہا تھا، تو وہ میں نے آپ سے کی۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اگر میری کوئی بات آپ کو اچھی لگی، کوئی انفارمیٹک بات لگی، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں۔ اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی اور مزید انفارمیٹک ویڈیوز میں آپ کے سامنے لاتا رہوں گا۔ والسلام۔